अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। जुम्मा मुबारक आप सब लोगों को। जागो लाहौर में खुश आमदीद कहते हैं जनाब। एक हस्ती मुस्कुराती और खूबसूरत सी सुबह के साथ मैं हूँ मुनीबा आसिफ और आप देखते हैं अपना पसंदीदा प्रोग्राम जागो लाहौर। नया दिन है, नई सुबह का आगाज़ हो चुका है। मेरी दुआ हमेशा यही होती है जनाब कि आप लोग इस वक्त जहाँ कहीं हों, ठीक ठाक हों, अपना तो ख्याल रख रहे होते हैं, लेकिन अपने साथ साथ अपने जो इर्द गिर्द के लोग हैं हमें उनका भी ख्याल रखना चाहिए और आप लोग भी रख रहे होंगे, उम्मीद है मुझे। जुम्मे का आज बरकत दिन है और फजीलतों वाला दिन होता है और दिन का आगाज़ एक अच्छी बात से ही कर लेना चाहिए कि एक तालिब इल्म था, बाबा जी के पास आया और बोला मैं किसी दूसरे मुल्क जा रहा हूँ तालीम हासिल करने के लिए, तालीम के हसूल के लिए, तो आप क्या नसीहत करेंगे मुझे। तो बाबा जी का जवाब सब सुनाने से पहले आप सब लोगों के साथ मैं एक बात कहूँगी कि जनाब ये इतनी खूबसूरत सी बात है कि आप सब इसको ज़हन नशीन ज़रूर कर लें। और पंजाबी में एक टर्म यूज़ की जाती है ना कि अपने पल्ले बांध लो, तो आप लोगों ने भी अपने पल्ले बांध लेनी है ये बात जो बाबा जी ने जवाब दिया। बाबा जी ने कहा बेटा तुम चाहे जर्मनी चले जाओ, इंग्लैंड चले जाओ, अमेरिका चले जाओ, यहाँ जहाँ मर्ज़ी चले जाओ, दुनिया के किसी भी कोने में चले जाओ, तालीम जो मर्ज़ी हासिल कर लो, उससे हमें कोई मसला नहीं है उस चीज़ से। साइंस हो, मईशत के हवाले से हो, तुम डॉक्टर बन जाओ, इंजीनियर बन जाओ, चाहे दुनिया में किसी भी ओहदे पर फाइज हो जाओ, लेकिन एक बात का ज़रूर ख्याल रखना कि तुम्हारी सीरत ऐसी हो कि तुम्हें देखकर देखने वाला ये ज़रूर कहे कि ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ग़ुलाम है। और मुसलमान होने के नाते हमारा करैक्टर भी ऐसा ही होना चाहिए जैसे हमारा दीन हमें बनने को कहता है। और इसलिए जनाब बाबा जी ने बड़ी खूबसूरत सी बात की है कि आप जहाँ मर्ज़ी चले जाएं, किसी भी चीज़ के हसूल के लिए आप दुनिया के किसी भी कोने में चले जाएं, लेकिन अपनी असलियत आपने नहीं भूलनी है, अपनी अखलाकी इक़दार आपने नहीं भूलने हैं। हमारा इस्लाम हमें क्या तलकीन करता है हमने वो नहीं भूलना है। हमें किन चीज़ों के बारे में बताया जाता है, हमारी सीरत में क्या है, हमें वो नहीं चीज़ भूलनी चाहिए। आप बेशक जहाँ मर्ज़ी चले जाएं। तो ये बड़ी खूबसूरत बात थी बाबा जी की भी कि बेटा आप जहाँ मर्ज़ी चले जाएं। मतलब हमारे घर वाले भी हमें यही तलकीन करते हैं कि आप जहाँ मर्ज़ी चले जाएं, आप दुनिया को जाके एक्सप्लोर करें, लेकिन आपकी जड़ें कहाँ से जुड़ी हुई हैं, आपका बैकग्राउंड क्या है, आपको वो चीज़ नहीं भूलनी चाहिए। क्योंकि जब आप अपनी जड़ों को भूल जाते हैं, अपने बैकग्राउंड को भूल जाते हैं कि आप कहाँ से मुंसलिक हैं, आपका ताल्लुक़ किस चीज़ से है, तो फिर आप तरक्की नहीं कर पाते हैं। फिर आप किसी भी कहले के जगह के नहीं रहते हैं, ना आगे के रहते हैं ना ही पीछे के रहते हैं। तो फिर आप एक बेनाम सी ज़िंदगी गुजारते हैं, आप ख़ुद भी सुकून से नहीं गुजार सकते अपनी ज़िंदगी, और जो बाकी लोग होते हैं वो तो बेचारे वैसे ही जो आपसे मुंसलिक होते हैं, फिर उनकी टेंशनें और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो इसलिए आप लोग जहाँ मर्ज़ी जाइए, लेकिन अपने आप को ना भूलिए आप कहाँ से आपका ताल्लुक़ है और इस्लाम और दीन हमें क्या चीज़ें सिखाता है उसके हवाले से जनाब आपने नहीं भूलना है। तो ये आज के दिन की मुनासबत से एक पैगाम था और एक सेइंग थी जो मैंने सोचा कि ज़रूर आपके साथ शेयर की जाए और आज का दिन जो है अच्छे तरीके से मनाया जाए और उसका आगाज़ अच्छा होगा तो पूरा दिन इंशाल्लाह अच्छा ही गुजरेगा। तो ज़रूर इस बात पे आप लोग भी सोचिएगा, गौर फ़िक्र कीजिएगा और जिस तरह मैंने कहा है कि इस बात को अपने पल्ले से बांध ले तो ज़रूर इसको सोचिएगा। तो जनाब ये आज का पैगाम था, लेकिन आगे बढ़ना है और टॉप स्टोरीज़ भी आपको बतानी है, लेकिन आज बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर हमने बात करनी है। आज करप्शन के हवाले से भी हम बात करेंगे क्योंकि उसका भी दिन मनाया जा रहा है करप्शन के हवाले से कि किस तरह करप्शन की जाती है, क्या क्या वामल होते हैं। अल्लाह के नाम से करती हूँ आगाज़े बयां जो बड़ा मेहरबान बड़ी रहमत वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा उन्वान एंटी करप्शन आलमे दुनिया का शैतानी और मकरूर चेहरा और माशरे का वो नासूर जिसे लोगों ने करप्शन का नाम दे दिया। आज लीडर से लेकर मजदूरों तक, भरों से लेकर बच्चे बच्चे की ज़ुबान पर इसी एक कसीदे हैं। आज अस्पतालों की बदहाली हो या तालीमी अदारों की बर्बादी, सल्तनत का बिखरा हुआ शराजा हो या हुकूमत की बेपरवाही, असेंबली हाल के बुलंदो बांग नारे हो या पार्लियामेंट की गूंज, पुलिस का निज़ाम तफ्तीश हो या अदालत का निज़ाम इंसाफ, जंगलात के कटे फटे शजर हो या महकमा नहार का बेजुबान जवाब, हर जगह जनाब सदर, हर जगह करप्शन सुनहरा और कीमती लिबास ज़ेबतन किए हुए हैं।
اس نے اپنے آدم کو اس قدر نحیف و نزار اور کمزور کر دیا ہے کہ اس ناسور کا علاج کرنے میں ناکام ہو گئے، کیونکہ وہ اس کی جڑوں کو پانی دے کر اس کی بکھری ہوئی شاخوں سے اس کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں، جو سراسر بے وقوفی کے سوا کچھ نہیں۔ کیا خوب کہا ہے، قانون قدرت سے بغاوت کرو گے اگر تو سن لو ابن آدم، تباہی مقدر ہے تیرا۔ جناب صدر، کرپشن کیا ہے؟ جب میں نے اس پہ غور و فکر کیا، میری فہم و فراست، میری عقل و دانش، میری سوچ کا محفر جس جگہ جا کر رکا میں محبود الحواس ہو گئی۔ میرے پاس یا اللہ ہم پہ رحم فرما، اے اللہ ہمیں معاف فرما کے الفاظ کے سوا کچھ نہ تھا۔ میری چیخیں بند کمروں کی دیواروں سے ٹکرانے لگی اور میں انتہائی اشک پر الفاظ میں لوگوں کو بتانا چاہتی ہوں۔ کیا لوگوں سن لو، کرپشن گھروں میں پلنے والی وہ غیر ضروری خواہشات ہے جو انسان کی تباہی کا مقدر بنی، جس کی وجہ صرف اور صرف اخلاقی ڈار کا فقدان ہے۔ آج میں اپنی اسپیچ میں چیلنج کر کے کہتی ہوں کہ جب تک اس قوم میں اخلاقی ڈار کا فقدان رہے گا، دنیا کے تمام اینٹی کرپشن ادارے مل کر بھی کرپشن کا خاتمہ نہیں کر سکتے۔ اگر ہمیں اس ناسور کو جڑ سے ختم کرنا ہے تو ہمیں ماں کی گود سے لے کر تعلیمی اداروں تک اپنے آنے والی نسلوں کو اخلاقیات کا درس دینا ہوگا۔ ہمیں حلال کا ایک لقمہ کھا کر خدا کا شکر ادا کرنا ہوگا، نہ کہ حرام کھا کر گاڑی بنگلہ کی دعائیں مانگی جائیں۔ والسلام۔ کیا بات ہے جناب، بہت ہی خوب جناب۔ یہ سیرت فاطمہ ہمارے ساتھ موجود تھی۔ سیرت آپ بیٹھ سکتی ہیں، آجے بیٹھ جائیے جناب۔ بہت ہی خوبصورت سی تقریر سننے کے بعد آپ کو یہ اندازہ ہو ہی گیا ہوگا جناب کہ اب ہم کس موضوع پر بات کرنے جا رہے ہیں، اور بدعنوانی ہے، کرپشن ہے، ہمارے معاشرے کا ناسور بنتا جا رہا ہے، اور جس نے ہمارے معاشرے کی جڑیں کھوکھلی کر کے رکھ دی ہیں۔ بدعنوانی کو حق تصور کیا جانے لگا ہے، کرپشن کو برائی اور جرم سمجھا ہی نہیں جاتا ہے، اور کرپشن پر گرفتار ہر شخص وکٹری کا نشان بنا کر قانون کا مذاق اڑاتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے، اور ہمارے ملک میں ہر جائز اور ناجائز کام کروانے کے لیے رشوت دینے کا عمل جو ہے اپنی جڑیں مضبوط کر چکا ہے۔ تو آج دنیا بھر میں انسداد بدعنوانی کا عالمی دن منایا جا رہا ہے۔ اس دن کو منانے کا مقصد عالمی معاشرے کو کرپشن سے پاک کرنے کے عزم کو فروغ دینے کے ساتھ ساتھ ایسے اقدامات بھی اٹھانا ہے جس سے کرپشن کی مکمل روک تھام ہو سکے۔ اور بدعنوانی کے بڑھتے ہوئے اس ناسور کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ اب لوگ بدعنوانی کے مرتکب ہو کر بھی شرمندگی محسوس نہیں کرتے ہیں، بلکہ اس پر فخر کرتے ہیں، اور اس سے عقل مندی، عیاری، چالاکی، ذہانت اور ہنر اس چیز پر اس کو سمجھتے ہیں۔ اور محکمہ اینٹی کرپشن کی جانب سے اس دن کی مناسبت سے جناب سے نو ٹو کرپشن کا جو پیغام ہے وہ جاری کیا جاتا ہے۔ تو بلا شبہ یہ بہت ہی بامقصد اور فوری سمجھ آنے والا پیغام ہے، لیکن کیا ہم اس پر عمل کرنے کو تیار ہیں، یہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے۔ تو ملک و معاشرے سے کرپشن کے ناسور کا خاتمہ کس طرح کیا جا سکتا ہے، میرٹ کا فروغ کیسے ممکن بنایا جا سکتا ہے، اس پر آج ہم بات کریں گے۔ ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں جناب سیرت فاطمہ، تو ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کی تقریر آپ نے سنی ہے، لیکن ان کے ساتھ ایک اور گیسٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں، صاحبزادہ جناب مظفر علی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، سابق پروسیکیوٹر نیب اور ماہر قانون ہیں۔ تو ان سے جناب اینٹی کرپشن کے حوالے سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں آج کے دن کی مناسبت سے۔ سر، میں آپ کو ویلکم کہتی ہوں جاگو لاہور میں، کیسے ہیں آپ؟ جی بہت شکریہ آپ کا، آپ نے بلایا اپنے شو میں۔ سر، یہ جو آج کا سلوگن بھی ہے، موٹو بھی ہے، سے نو ٹو کرپشن، تو ہم نے اس کا مطلب اس کو یہ تو نہیں سمجھ لیا کہ کرپشن کریں اور کرپشن کو کچھ مت کہیں، اس کا موٹو ہم لوگوں نے یہ تو نہیں کر لیا؟ بڑا یہ ایک آج کی دن کے حوالے سے بڑا امپورٹنٹ ٹاپک ہے۔ آپ دیکھیں کہ کرپشن جو ہے وہ ایک ایسا ناسور ہے کہ وہ آپ کے ملک کی پراسپیرٹی، اکنامک ڈیولپمنٹ اور اسٹیبلٹی، یہ تین چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہے، یہ بڑا اس کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے۔ بدقسمتی سے آپ دیکھیے کہ پورے ملک میں یہ ناسور پھیلا ہوا ہے، اور یہ ورلڈ میں بھی آپ دیکھیں ہر جگہ کے اوپر یہ کرپشن ہے۔ اور یہ آپ کو میں تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ 2003 میں یونائٹڈ نیشن کی اسمبلی میں یہ قرارداد پاس کی گئی کہ آج کے بعد سے 9 دسمبر جو ہے اس کو ہم اینٹی کرپشن ڈے منائیں گے۔ اچھا، اب یہ اسی توسط سے پورے دنیا میں یہ اینٹی کرپشن ڈے منایا جاتا ہے جی 9 دسمبر کو۔ مقصد کیا ہے؟
मकसद ये है अवेयरनेस पैदा करना, लोगों को बताना कि ये नासूर है। जिस तरह इस बच्ची ने माशाल्लाह इतनी खूबसूरत तकरीर की, इसने बताया कि माँ की गोद से लेके इंस्टीट्यूशंस तक ये सबक देना जरूरी है, अवेयरनेस करना। छोटे छोटे बच्चों को भी पता होना चाहिए कि करप्शन है क्या, करप्शन क्या चीज़ है, क्योंकि इससे ही आपके ऊपर सारी जो आपकी जो मुश्किलात हैं, ये सबसे बड़ा इसकी रीजंस हैं। अब आप देखें पाकिस्तान जब बना उस टाइम के ऊपर पुलिस एस्टेब्लिशमेंट एक बनाएगी, स्पेशल पुलिस एस्टेब्लिशमेंट, जिसका काम यही था कि एंटी करप्शन को रोकना। 1947 में फिर एंटी करप्शन एक्ट आया, उसके बाद फिर FIA बन गई, FIA 1974 में बनाई गई, फिर उसके बाद नैब आई 1999 में। अब इन तीनों इदारों का जो मकसद था वो एक ही था कि करप्शन को ख़त्म किया, रोकना है। नो डाउट FIA ने अच्छा किरदार अदा किया, नैब ने भी अच्छा किरदार अदा किया। जो मेरे पास अभी पिछले दिनों फिगर आई, उसमें 821 अरब रुपया रिकवर किया नैब ने इस पिछले 3 सालों में। 3 सालों में, तो ये मैं समझता हूँ कि एक अच्छी है अगर आप एजेंसीज जो हैं ये, लेकिन इन एजेंसीज के लिए बड़ा ज़रूरी है अवाम का उन एजेंसीज का आंख और कान बन जाना। उसकी रीज़न ये है कि अगर आप बताएंगे नहीं कि ये शख्स करप्ट है, इसने ये बात की है, तो उन तक पहुँचाना बड़ा ज़रूरी है। और दूसरा ट्रस्ट फैक्टर भी तो होता है ना कि आप कितना अपना ट्रस्ट बहाल करवा रहे हैं आवाम के ऊपर, आवाम को कितना ट्रस्ट है आपके ऊपर कि आप अच्छे तरीके से फैसला कर पा रहे हैं, इंसाफ कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे। मैं सीरत आपसे पूछना चाहूँगी, करप्शन क्या है, पता है आपको? क्या है करप्शन? करप्शन वो है जिसको अपनी ड्यूटी दी और वो अपनी ड्यूटी पूरी ना करे। वेरी गुड, मतलब आसान अल्फाज में बहुत ही खूबसूरत उन्होंने जनाब हमें पैगाम दिया है, जवाब दिया है कि जिसको अपनी ड्यूटी मिली हो और वो अपनी ड्यूटी मुकम्मल ना करे, वो एक करप्शन के ज़ुमरे में ही आता है। तो बहुत ही अच्छी बात की आपने। तो मैं ये जो आपने स्पीच की है सीरत, वो किसने सिखाई है आपको? मम्मा और टीचर ने। मामा और टीचर ने सिखाई है। और कितने डेज में आपने ये याद की है? मुझे नहीं पता। नहीं पता? अच्छा, तो कितनी दफ़ा आपने घर पे भी इसकी रिहर्सल की है? नहीं, मैंने बहुत दफ़ा की हुई है, जैसे 2 साल तो हो गए हैं। अच्छा, 2 साल हो गए इसके ऊपर आप स्पीच कर रहे हो, ये याद कर रहे थे? ये याद कर रहे थे। अच्छा जी, वेरी गुड। तो आज स्कूल नहीं गए आप? नहीं गए, क्यों? ऐसे ही। अच्छा जी, आज क्योंकि उन्होंने हमारे यहाँ पर आना था और ये स्पीच आप लोगों के साथ शेयर करनी थी, इसलिए जनाब वो स्कूल आज नहीं गई हैं। तो मज़ीद भी बात करेंगे करप्शन के हवाले से। एंटी करप्शन का दिन आज मनाया जा रहा है। तो जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड मुसद्दिक अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, एडवाइज़र टू चीफ मिनिस्टर हैं, एंड करप्शन के हवाले से भी उनसे बात करेंगे। मुसद्दिक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आपने वक्त निकाला हमारे लिए। आज एंटी करप्शन डे मनाया जा रहा है, तो बताइएगा कि नैब किस तरह के इक़दामात उठा रहा है कि करप्शन की रोकथाम के हवाले से? एक ये इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे है 9 दिसंबर। इसकी एक तारीखी हकीकत है, और तारीखी हकीकत ये है कि दुनिया ने महसूस किया कि गरीब जो है मुल्क, उनमें से बहुत सारा पैसा मनी लॉन्ड्रिंग से अमीर मुल्कों में आता है, और गरीब मुल्क जो हैं वो तरक्की इसलिए नहीं कर पा रहे कि वहाँ का अशरफिया जो है वो करप्शन करने के बाद मनी लॉन्ड्रिंग करके पैसे को बाहर ले जाता है, और करप्शन सोशल इवल्स के तौर पे इसको पहचाना गया, सीरियस क्राइम से कहते हैं। इसके ऊपर फिर एक कन्वेंशन, यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन अगेंस्ट करप्शन जो है उसको बनाया गया, और 9 दिसंबर 2003 को जो आज का दिन बनता है, मैक्सिको में इसको सिग्नेचर्स के लिए दस्तखतों के लिए रखा गया। पाकिस्तान इसकी ड्राफ्टिंग के अंदर शामिल था, यूएन की तरफ से हमारी इन्विटेशन जब थी, और इसमें हमारे एक एडवोकेट थे बिलाल सूफी, वो इसमें रिप्रेजेंट कर रहे थे पाकिस्तान को। तो जब ये ड्राफ्ट बना तो पाकिस्तान पहले सिग्नेटरीज में से आता है, पहले जो 16 सिग्नेटरीज हैं उसमें पाकिस्तान आता है, और ये यूनाइटेड नेशन कन्वेंशन अगेंस्ट करप्शन जो है, UNODC जो है, वो इसको स्पॉन्सर करता है पाकिस्तान के अंदर। तो आज का ये दिन जो है ये आदमी दिन है मिलनवानी का। लेकिन सर, ये मैं इस पे आना चाहूँगी कि करंट सिनेरियो पे अगर बात कर ली जाए, नैब चूँकि इस हवाले से इदारा बनाया गया है 1999 से, और एंटी करप्शन भी है, तो मुझे बताइएगा कि जब भी कोई करप्शन के मामले में उनको गिरफ्तार किया जाता है, लेकिन उनके फिर खारिज कर दिए जाते हैं केसेस, और बाइज़्ज़त बरी होके विक्ट्री का निशान बना के वो लोग छूट जाते हैं, तो इस तरह तो हमारे इदारों का भी मजाक
उड़ाया जाता है, उनकी बेइज्जती भी की जाती है, तो ये सारे मामले फिर कैसे जाएंगे और फिर इदारे हमारे खुद मुख्तार कैसे हो पाएंगे कि अगर इसी तरह की चीज़ें सामने आनी है, बड़े बड़े केसेस में लोग छूट जाते हैं? देखिए जी, करप्शन में जो एक एंटी करप्शन में जो एक स्ट्रेटजी बनाई थी ना पाकिस्तान ने जी, उसे नेक्स कहते हैं, नेशनल एंटी करप्शन स्ट्रेटजी। वो स्ट्रेटजी एक डॉक्यूमेंट है जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने बनाया था और ये अप्रूव डॉक्यूमेंट है। उसकी जो पहली रिकमेंडेशन है वो ये है पॉलिटिकल विल। अगर पॉलिटिकल विल ना हो एंटी करप्शन की, बदनवानी को खत्म करने की, तो उस मुल्क में से आप करप्शन को खत्म नहीं कर सकते। पॉलिटिकल विल का ये आलम है कि आपने पहले NRO 1 दिया, जितने बड़े बड़े चोर थे उनको हमने छोड़ दिया। अभी आपने NRO 2 दिया और NRO 2 में तकरीबन 1100 अरब रुपए के केसेस जो हैं वो खत्म कर दिए। बिल्कुल। तो ये जब पॉलिटिकल विल ना हो, जो लोग ऊपर बस इक़्तिदार हों, जब प्राइम मिनिस्टर, मिनिस्टर्स, अशरफिया जिसे एलीट करप्शन कहते हैं, वो जिस मुल्क के अंदर मौजूद हो, वहाँ अदारे जो हैं वो कुछ भी नहीं कर सकते, बिकॉज अदारों को चलाने वाले उनके जो सरबराहान हैं, अगर उनके अंदर विल ना हो करप्शन को खत्म करने की, तो करप्शन खत्म नहीं हो सकती। इसके लिए आपको वो लीडरशिप ऊपर लानी पड़ेगी, ऐसे लोग ऊपर लाने पड़ेंगे जो रूल ऑफ लॉ, अदल, इंसाफ, अकाउंटेबिलिटी, एहतसाब, उसको अपनी पॉलिसी बनाए, उसको लेके चले। उससे तक करप्शन खत्म नहीं हो सकती। तो पॉलिसी मेकर्स भी तो सर हम लोगों में से ही हैं, आप लोग इंतज़ामिया में से ही होते हैं। आप PTI की भी पहले गवर्नमेंट आई, तो तब नहीं कुछ अमेंडमेंट्स की जानी चाहिए थी कि ताकि पॉलिसीज सही हों, और अगर इस तरह के लोग गिरफ्तार हों जिनके ऊपर करप्शन के और बड़े केसेस उनके ऊपर हो, तो वो बाइज्जत बरी तो ना हो? देखें, कानून NAO, नेशनल अकाउंटेबिलिटी ऑर्डिनेंस जो है वो बना 1999 में। उसके बाद उसकी आप देख लें कि उसकी क्या रिकवरीज हैं। तकरीबन 850 अरब की रिकवरी उसने की है, कई हजार बंदों को जेल में भेजा है, और PTI के दौर में तकरीबन 160 अरब रुपया पर ईयर के हिसाब से रिकवरीज होती थी इल कॉटन माइनिंग की, करप्शन माइनिंग की। तो PTI ने तो अपनी तरफ से बेइंतहा इसके अंदर प्रोग्रेस दिखाई। अभी आप फिर उस कानून को जिसके तहत आप 160-180 अरब रुपया रिकवर कर रहे थे, लोगों को जेल भेज रहे थे, अकाउंटेबिलिटी कर रहे थे, उस कानून को आपने सीधे से खत्म कर दिया। जब उसको आपने खत्म कर दिया, तो कानून अगर आप नहीं है, हथियार नहीं है किसी अदारे के पास, तो वो कैसे लड़ेगा? आपने इस कानून को जब खत्म कर दिया, तो फिर आप किसी करप्ट को अकाउंटेबल नहीं कर सकते। जिस तरह के आपने देखा कि सब अशरफी और सब करप्ट लोग जो छूट गया आस्ता आस्ता। बिल्कुल। अच्छा मुसद्दिक साहब, आप भी हमारे साथ ही रहिएगा। साहबजादा मुजफ्फर अली साहब भी हमारे साथ मौजूद है, साबिक प्रोसिक्यूटर नैब है और माहिर कानून भी है। सर, आपसे भी ये जानना चाहूँगी कि बड़े बड़े मुकदमों में गिरफ्तारी की जाती है, बड़े बड़े केसेस हमारे अभी रिसेंटली जिस तरह इसहाक डार साहब के पहले इसासे मुंजमद किए गए नैब की तरफ से, फिर उन्हें नीलामी के लिए भी बोला कि आप जब वापस आए वज़ीर ख़जाना भी बन गए वो, और उसके बाद अब उनके असासे बाकी दोबारा से बहाल किए जा रहे हैं, उनको वापस दिए जा रहे हैं। ऐसे तो हमारे कवानीन का भी मजाक उड़ाया जा रहा है, इदारों का भी मजाक उड़ाया जाए, तो वो ट्रांसपेरेंसी या फिर जो इंसाफ का तकाजा है वो तो नहीं रहता ना फिर वैसा? बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। देखें कि जब नैब बनी थी, उसका जो मकसद था कि तमाम उन लोगों को अकाउंटेबल करना जिन लोगों ने होल्ड किए हुए एसेट्स, हाँ जी, और बियॉन्ड दिस नोन सोर्स ऑफ इनकम, जो करप्ट लोग हैं जिन्होंने बैंकों के साथ डिफ़ॉल्ट किया हुआ है और जानबूझ के पैसे नहीं अदा कर रहे, और जो हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं उनमें कितने सारे हज़ारों लोगों के पैसे फंस जाते थे। एक आदमी पूरी ज़िंदगी की कमाई करता है और उसके बाद वो इन्वेस्ट कर देता है, हाँ जी, और जब पता लगता है उसको कि जहाँ उसने इन्वेस्ट किया हाउसिंग सोसाइटी, वहाँ पे जगह ही नहीं है, वो हाउसिंग सोसाइटी फेक है। बिल्कुल। तो नैब ने बड़ा अच्छा किरदार अदा करके रिकवरी की। अब ये जो सियासतदान जितने भी हैं, जो आपने सुनते थे कि देखिए ये एक बड़ा इमेज जा रहा है, बड़ा एक मैसेज जाता है कि जी के आपने किसी बंदे को पकड़ा और ऐसे बंदे को पकड़ा जिस पे कोई हाथ नहीं डाल सकता था। देखिए FIA भी थी, एंटी करप्शन थी, आपने बड़ा अच्छा प्रोग्रेस दिखाई, लेकिन उसके बाद फिर आपको खबर मिलती है कि नहीं जी वो तो सब चीज़ ख़त्म होने जा रही है। तो ऐसे कवानीन जिसमें इन्होंने अमेंडमेंट्स की और अमेंडमेंट्स करके उसकी जो अफादियत है नैब ऑर्डिनेंस की, कि जिसमें ये सारे कवानीन के तहत प्रोसीडिंग्स हो रही थी, वो सारी अमेंडमेंट करके उसमें तब्दीली ला दी गई, और उसमें ये कहा गया कि जब तक आप ये साबित नहीं करेंगे कि वो शख्स ने ये पैसे कमाए हैं या खाए हैं और फलां शख्स ने उसको दिए हैं, तब तक वो मिसयूज अथॉरिटी के ज़िम्मे में नहीं आता। फिर एसेट्स के लिए भी उन्होंने ऐसी चेंजेस कर दी। तो अब चूँकि कवानीन में अमेंडमेंट आ गई, तो वो जाहिर है कि वो
बेनिफिट तो हो रहा है, जिस तरह ब्रिगेडियर साहब ने बड़ा अच्छा फरमाया कि ये NR2 है, हाँ जी, तो पहले NR1 आया, उसके बाद NR2 आया। हाँ, लेकिन ये इमेज जो है ना, ये जाना जो है, ये मैसेज जो जाना है, ये बड़ा ही सवालिया निशान है। हम अपनी सोसाइटी को क्या सिखा रहे हैं? हम ये बता रहे हैं कि अगर कोई, हम जब जाते हैं सड़कों पे देखते हैं बड़ी बड़ी पजारों गाड़ियां जा रही होती हैं, फिर हम सोचते हैं यार ये देखो हम लोग सारी जिंदगी लगा देते हैं, हाँ, हम इस मेहनत तक कर नहीं लेते हैं, हम पहुंचते। नहीं यहाँ तक पहुँचते। हाँ, आपने उस बेटी का देखा ना, कितना खूबसूरत उसने बिल्कुल, एक बिल्कुल अपनी ऐसे ही। कंक्लूड की हाँ। स्पीच कि मुझे दौलत नहीं चाहिए, मैं अल्लाह से दुआ करती हूँ कि मुझे मेरी हार्ड एंड मनी से मुझे मिले हलाल हलाल रोटी और का एक निवाला मैं भी, नवाला हाँ, खाऊं हलाल हाँ, का, और मैं exactly। ना नवाले खाऊं। कितनी हाँ, दिस इज द मैसेज, ये हमारी हालांकि मैं छोटी सी ही बच्ची है और वो इतना बड़ा मैसेज दे रही है, तो पूरा हम मैसेज उसको- आपका हाँ, पूरे दिन का जो मैसेज है वो मैं समझता हूँ इस प्यारी बच्ची Conclude कर की दिया। जुबान से हाँ। निकल आया, जो कि एक इमेज है, यही सारा मैसेज है। तो ये जो इदारे हैं, मैं ये नहीं कहता, देखिए नैब के साथ FIA भी है, हाँ जी, FIA ने भी बहुत सारा एंटी करप्शन, कुछ ब्रिगेडियर साहब को मालूम होगा, मैंने भी नैब में काम किया जब वो भी थे, तो 2004 से लेके 2008 तक हाँ जी, FIA का जो डिपार्टमेंट था एंटी करप्शन का, वो नैब में मर्ज हो गया था। और उसके बाद फिर 2008 में दोबारा इन्होंने एंटी करप्शन को वापस कर दिया। तो जितने इदारों को आप मजबूत करेंगे, ये आपके क्रूसेडर्स हैं, ये एंटी करप्शन के, ये आपके सिपाही हैं, FIA, नैब, एंटी करप्शन, इनको मजबूत करने की जरूरत है, बानिस्बत इसके कानून में तब्दीली करके कमजोर बार किया बार जाए। अपने मुताबिक अमेंडमेंट्स लेकर आई जाएं, ना कि इसको मजबूत किया जाए, ये ज़्यादा बेहतर है। अच्छा मुसद्दिक साहब, आपने भी जैसे मुजफ्फर साहब की बात सुनी है, और जिस तरह हम बात कर रहे थे, हमारे साथ एक और बच्ची भी मौजूद है जिसने बहुत ही खूबसूरत एंटी करप्शन के हवाले से एक तकरीर भी की है। तो मुझे ये बताइएगा, हम आने वाली नस्लों को क्या पैगाम दे रहे हैं? जिस तरह आपने भी कहा कि पहला था NRO1 दिया, अब ये सिलसिला शुरू हो गया NRO2 का, तो क्या ये सिलसिला इसी तरह चलता जाएगा और हम अपनी आने वाली नस्लों को ये कहेंगे कि करप्शन इज गुड, आप कर सकते हैं? मुसद्दिक साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी आपकी आवाज आ रही है, मेरी आवाज आ रही है आपको? हाँ जी, मुझे आपने मेरा सवाल सुना है? जी, मैं आपका सवाल जी, सुना। जी, यानी बोलिएगा। ये हमारा पैगाम है कि आपने अच्छाई के साथ खड़ा होना है जी जी, और बुराई का मुकाबला करना है, जिसे अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर कहते हैं। जब तक हम बुराई को बुराई नहीं करेंगे, हम करप्शन के खिलाफ नफरत नहीं करेंगे, जब हम हार पहनाने की बजाय जूतियां पहनाएंगे नैब के मुजरिम को, जब वो जेल से बाहर आएगा, उस वक्त तक करप्शन जो है ना, उस सोसाइटी की जिम्मेदारी ये बनती है, आने वाली नस्ल की जिम्मेदारी बनती है, क्योंकि अभी सोशल मीडिया का जमाना है, दे आर वेल इन्फॉर्म्ड, उनको हर चीज का पता होता है। सिर्फ अच्छाई को अच्छाई करें और बुराई को बुरा कहना शुरू कर दें, बिल्कुल। तो करप्शन क्या बाकी जितनी भी दूसरी बीमारियां हैं इस सोसाइटी के अंदर, वो खुद ही आस्ता आस्ता खत्म होना शुरू हो जाएंगी। कानून तो अपनी जगह पकड़ेगा, लेकिन सोशल तौर पे जब आप किसी का बाइकआउट करते हैं, उसका मुहासबा करते हैं, तो उसके असरात बड़े जबरदस्त होते हैं, क्योंकि एक इंसान के लिए फिर वो मुल्क, वो शहर, वो गली, वो मोहल्ला ही एक जेल और सजा बन जाती है। बिल्कुल ऐसे ही तो सोशली लोगों को बेदार करने की जरूरत है हमें कि करप्शन क्या है और किस तरह इसकी रोकथाम के हवाले से हमें मिलकर काम करना चाहिए। ब्रिगेडियर रिटायर्ड मुसद्दिक अब्बासी साहब हमारे साथ मौजूद थे। मुसद्दिक साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का कि आपने अपना मौक़िफ़ हमारे साथ पेश किया। मुजफ्फर साहब, आपने भी सुना, तो क्या कहेंगे अब आगे आने वाले दिनों में या आगे जो हमारी नस्ल आएगी उनके लिए हमें क्या पैगाम छोड़ कर जाना चाहिए? किस तरह के इक़दाम मज़ीद हमें करने की ज़रूरत है? देखिए जी, मैं ये समझता हूँ कि अभी जो हमें इस टाइम पे ज़रूरत है वो ये है कि जिस तरह ये मैसेज है अवेयरनेस, हाँ जी, कि करप्शन को एक आपका सब्जेक्ट बना देना चाहिए, स्कूल्स में भी, आपकी यूनिवर्सिटीज़ में भी, हाँ। और इससे एक क्रिएट करनी चाहिए कि ये करप्शन जो है ये माशरे की तबाही है, और अगर ये इसमें कोई इन्वॉल्व होता है और उसको हिसाब देना पड़ता है। ये मैं आपको बता दूँ, इसमें बच के कोई नहीं जाता, चोरी आज करता है कल ना कल पकड़ी जाती है। हाँ। तो मैं ये समझता हूँ कि इन लोगों को एक मिसाल बनानी चाहिए जो करप्ट लोग हैं, ताकि मैसेज जाए कि अगर वो करप्शन में पकड़ा जाता है तो उसका ये मिसाल, ये उसका साथ होना चाहिए सलूक। हमारी पनिशमेंट्स जो हैं वो स्ट्रॉन्ग होनी चाहिए। बल्कि मैं समझता हूँ इसमें देखिए हर जगह पे कोई ना कोई ज़रूरत होती है। कुछ कवानीन नैब के ऐसे थे जिनमें अमेंडमेंट की ज़रूरत थी, लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि सारे ही कवानीन थे, लेकिन जहाँ पे ज़रूरत थी ग्रे एरियाज उसको पूरे करते और इस कानून को और मजबूत करते, ताकि ये एक आवाज़ जाती है कि मकसद जो है ना कि करप्शन को ख़त्म किया जाए। अल्हम्दुलिल्लाह इतना प्यारा मुल्क है हमारा, इस मुल्क से अगर हम करप्शन ख़त्म कर पाएंगे तो सब हमारी बेहतरी, इकॉनमी और ये सब चीज़ें ठीक हो सकती हैं, हमारे ग्राफ जो हैं वो ठीक हो सकते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। सीरत, आप कुछ कहना चाहती हैं करप्शन के हवाले से? लास्ट कमेंट करना चाहेंगी?
نہیں کرنا چاہیں گے جی. اس نے کہا جی ہم نے کچھ نہیں کیا. اور اس نے یہی پیغام دیا ہے کہ جناب آپ اپنی اچھی جو ڈیوٹی آپ کو ملتی ہے اس کو اچھے طریقے سے نبھائیے, کرپشن نہ کیجیے. ان کی طرف سے یہ پیغام تھا. ہمارے ساتھ صاحبزادہ مظفر علی صاحب موجود تھے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئے. اور سیرت فاطمہ ہمارے ساتھ موجود تھی. سیرت, تھینک یو سو مچ فار کمنگ, بہت اچھا لگا آپ سے مل کے. اور جناب ہمیں بھی اپنا جو ڈیوٹی ہے وہ نبھانی چاہیے اور اپنا مثبت کردار معاشرے میں ہمیں آگے پھیلانا چاہیے. تو یہاں پہ ایک چھوٹی سی بریک لوں گی, ملتے ہیں اس بریک کے بعد. آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں, آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں, کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں. اور آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ, آپ نے جب سے نوازا ہے یا رسول اللہ, میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں, میں نے دامن کسی چوکھٹ پہ بچھایا ہی نہیں. اور قبر میں جب کہا سرکار نے یہ میرا ہے, قبر میں جب کہا سرکار نے یہ میرا ہے, پھر نکیروں نے پھر فرشتوں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں, پھر فرشتوں نے مجھے ہاتھ لگایا ہی نہیں. اور آپ کی نعت ہی شہزاد کا سرمایہ ہے, آپ کی نعت ہی شہزاد کا سرمایہ ہے. اس نکمے نے تو کچھ اور کمایا ہی نہیں, اس نکمے نے تو کچھ اور کمایا ہی نہیں. آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں, کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں.
माशाल्लाह सुभान अल्लाह, बहुत ही खूबसूरत जनाब मोहम्मद उस्मान मुनीर ने बहुत ही खूबसूरत अंदाज में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मदासराई की है। आज जुम्मे का मुबारक दिन है और सेगमेंट भी हमारा सीरत नबी, जिसमें हम मुख्तलिफ समाजी मसाइल के हवाले से बात करते हैं और सीरत नबी की रोशनी में उनका हल भी ढूंढने की कोशिश करते हैं। और इस सेगमेंट में हमारे साथ मारूफ सीरत स्कॉलर डॉक्टर पीर तारिक शरीफजादा साहब हमारी रहनुमाई फरमाते हैं। और गुज़श्ता कुछ प्रोग्राम्स में हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की रोशनी में हकूक़ व फ़राइज़ के हवाले से बात कर रहे हैं, और जिनमें वालिदैन के हकूक़ आ जाते हैं, औलाद के हकूक़, यतीमों के हकूक़ के हवाले से तो बात की है हमने। लेकिन कल पाकिस्तान समेत दुनिया भर में ह्यूमन राइट्स का आलमी दिन मनाया जा रहा है, यानी कि इंसानों के हकूक़ के हवाले से बात की जाएगी कि ये दिन अक़वाम मुत्तहिदा की तरफ से आलमी सतह पर इंसानी वक़ार बरकरार रखने और लोगों में इंसानों के हकूक़ के लिए बेदारी पैदा करने के गर्ज से मनाया जाता है। और दुनिया भर में ये पैगाम देने की कोशिश की जाती है कि इस ज़मीन पर जन्म लेने वाला हर इंसान काबिल इज़्ज़त है और उसके साथ कौमियत, जिन्स, नस्ल, ज़ात, रंग, मज़हब और ज़बान वगैरह की बुनियाद पर किसी भी किस्म की तफरीक नहीं की जा सकती है। गौरतलब ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली ने 10 दिसंबर 1948 को ही इंसानी हकूक़ का आलमी मंशूर मंजूर किया था, लेकिन जो हकूक़ अक़वाम मुत्तहिदा ने 1948 में दिए, उनसे कहीं ज़्यादा हकूक़ हमें 1400 साल पहले दीन इस्लाम दे चुका था। तो सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में इंसानों के कौन कौन से हकूक़ पर ज़ोर दिया गया है, इस पर आज हम डिटेल में बात करेंगे। मारूफ सीरत स्कॉलर डॉक्टर पीर तारिक शरीफजादा साहब हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक, खैरियत से। डॉक्टर साहब, कल चूँकि ये दिन मनाया जाना था ह्यूमन राइट्स डे का, लेकिन आज हमारा सेगमेंट था सीरत नबी की रोशनी में, तो हम जानना चाहते हैं कि ओवरऑल जो इंसानों के हकूक़ के बारे में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया है और उनकी जो ज़िंदगी है उनसे हमें क्या क्या चीज़ें मिलती हैं। बिस्मिल्लाह रब्बि मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया। हमेशा की तरह आज भी हमारा जो उन्वान है वो बराह रास्त ज़िंदगी के साथ वाबस्ता है, और अगर दूसरे लफ्ज़ों में यूँ कहें कि इस कायनात की कहानी का जो मरकज़ी हीरो है उसके हवाले से आज हमारी गुफ्तगू है कि उसकी निस्बत और ताल्लुक़ से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी ज़ात में, आपकी तालीमात में क्या हमें रोशनी और रहनुमाई मिलती है। रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अतर पर उतरने वाला अल्लाह का लाफ़ानी कलाम, कलाम कामिल, कुरान हकीम इंसान की ताज़ीम और उसकी अहमियत बताते हुए ये हम तक ख़बर पहुँचाता है कि लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम। सूरह 3 की जिस आयत में अल्लाह ने हमें ये बताया कि ये इंसान जो है इसे अल्लाह ने इसकी बेहतरीन तक़वीम के साथ पैदा किया है, बेहतरीन तरतीब पर पैदा किया है। ये जो अशरफुल मखलूक है, या जिसे अशरफुल मखलूक़ात हम कहते हैं, इसके इस राज से कि ये कायनात में सबसे बेहतरीन हालत में पैदा किया गया। इससे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने देखें वत्तीन व ज़ैतून व तूर सीनीन व हाज़ल बलदिल अमीन, 4 कस्में, 4 हवाले दिए गोया। उसके बाद जब अरबी ज़ुबान की एक ख़ूबसूरती है कि जब किसी बात पे बहुत ज़्यादा एम्फसाइज़ करना होता है, उस पर ज़ोर देना होता है, ज़्यादा तवज्जो दरकार होती है और ज़्यादा हतमी और मुकम्मल बात करना होती है, तो उससे पहले कसम उठाई जाती है। और कुरान का कलाम का ये हुस्न है कि वो भी जब कोई बहुत अहम बात हम तक पहुंचाना चाह रहा होता है तो उससे पहले अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है वो कसम उठाता है। आप ये देखें कि इससे पहले 4 हवाले, 4 कस्में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का देने का मकसूद ही ये है कि ये जो 5वीं अहम बात बताई जा रही है, यानी इंसान को उसकी बेहतरीन हालत में पैदा किया गया। हकीकत में देखा जाए तो क्योंकि कुरान जामिउल कलाम है, सारे उलूम का जो है वो मज़हर है, तो हम देखते हैं कि जो 4 पहली कस्में हैं ये 4 मुख्तलिफ अदवार, इंसानों के जो मुख्तलिफ फेजेज़ हैं उनकी निशानदेही करती है। यानी जो एवोल्यूशन प्रोसेस था उससे गुजरते वक्त उन सारे ज़मानों की तरफ जो है 3 के हवाले से एक हवाला जो है उसका है, तूर सीना का एक हवाला, और फिर वहाज़ल बलदिल अमीन, ये जो शहर अमन है इसका हवाला दिया जा रहा है, जिसे इब्राहीम अलैहिस्सलाम से आबाद किया गया। और गोया एक ऐसी हतमी और जिसे हम यूँ कह सकते हैं कि एक मुकम्मल तहज़ीब जो है उसकी बुनियाद रखी जा रही थी, जिसने मुस्तकिल बुनियादों पर इंसानी मुआशरे को और मुआशरत को मुतासर करना था। आप ये देखें कि फिर इन 4 बुनियादी हवालों के बाद ये आयत हमें ये पैगाम देती है कि लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम, हमने इंसान को उसकी बेहतरीन हालत में पैदा किया। गोया रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले के 4 एवोल्यूशनल फेजेस जो हैं उनको तो एक उनकी तरफ निशानदेही करने के बाद
گویا ہمیں یہ پیغام دیا جا رہا ہے کہ اب ایک ایسا رسول اس کائنات میں آ چکا جس کے آنے کے بعد کا زمانہ جو ہے وہ واقعتاً انسان کو اشرف المخلوقات ثابت کرے گا. اور وہ کیسے ثابت کرے گا؟ وہ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہم تک یہ بات پہنچتی ہے. رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا پیغام جو ہے، آج ابھی ہم نے تھوڑی دیر پہلے سامعین کے ساتھ آپ نے یہ بات شیئر کی کہ 1948 میں دنیا اجتماعی طور پر انسانوں کے حقوق کے حوالے سے اکٹھی ہوئی، اور ساری دنیا کی جو آبادیاں ہیں، یہ 6 کے 6 بر اعظموں میں بسنے والے انسان کسی ایک بات کے اوپر کسی درجے پہ متفق ہوئے کہ انسانوں کے حقوق کے حوالے سے بات کی جائے. لیکن آپ یہ دیکھیں کیا عجیب اور حیران کن اور دلچسپ ایک صورتحال ہے کہ یہ جو ہیومن رائٹس کا چارٹر ہمیں اقوام متحدہ دیتا ہے، ان کی ساری شکوں کو شک وار پڑھیں تو ان میں بظاہر تو 1500 سال کی مسافت ہے، 1400 سال کا فاصلہ ہے بیچ میں، لیکن کیا خوبصورت بات ہے کہ رسول رحمت اس کے اندر موجود جتنی شکیں ہیں ان میں سے کوئی ایک شک بھی ایسی نہیں ہے جس پر عملی طور پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں عمل کر کے نہ دکھایا ہو. یعنی یہ کیا خوبصورت بات ہے. گویا اس کا مطلب یہ ہے کہ جہاں انسان 1500 سال کے فکری سفر کے بعد پہنچا، آسان تقویم ہونے کے باوجود اتنے طویل سفر کے بعد جس سچائی تک انسان پہنچا، میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو عرب کے اس لک و دک صحرا میں، اس اتنے ریموٹ ایریا، اس ایسے ویرانے میں جہاں آج بھی پہنچنے کے لیے عملی طور پر آپ کو بہت ساری ویرانے میں سے گزر کے وہاں پہنچنا پڑتا ہے، اس مقام پر حضور نے انسانی اقدار کے حوالے سے، انسان کے ساتھ رویوں کے اعتبار سے اور انسان کے بارے میں نظریہ سازی کے حوالے سے کہ ایک انسان نے دوسرے انسان کو کن لفظوں میں یاد کرنا ہے، اس کے بارے میں اپنے ذہن میں کیا تخیل قائم کرنا ہے، اس کے حوالے سے اتنا بہترین مثالیہ اپنی زندگی کی شکل میں، اپنے عمل کی شکل میں، اپنی تعلیمات کی شکل میں پیش کیا جو رہتی دنیا کے انسانوں کے لیے ایک ہدایت اور رہنمائی کا ذریعہ ہے. آپ صرف تصور کیجئے نا کہ یہ جو حضور نے ہم تک انسانوں کے حقوق پہنچائے ہیں، ان میں آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو خطبہ حجت الوداع ہے، جو حضور کی 23 برس کی اعلانیہ اظہار نبوت کے بعد کا جو فیز ہے اور اس میں جو مسلسل تعلیمات ہیں، ان کا نچوڑ اسے اگر ہم کہیں تو غلط نہ ہوگا. خطبہ حجت الوداع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی حتمی بات فرمائی کہ کسی گورے کو کسی کالے پر، کسی اجمی کو کسی عربی پر، اور یعنی کسی ایک زبان کو بولنے والے کو کسی دوسری زبان، کسی ایک قبیلے والے کو کسی دوسرے قبیلے، کسی ایک علاقے والے کو کسی دوسرے علاقے والے پر کسی بنیاد پر فضیلت حاصل نہیں ہے. فضیلت کس بنیاد پر حاصل ہے؟ تقوی کی بنیاد پر. یہ تقوی کیا ہے جسے ہم عرف عام میں، جس کا ترجمہ ہمارے ہاں پرہیزگاری کیا جاتا ہے، تو میں اس کا ایک مفہوم یہ بھی لیتا ہوں کہ پرہیزگاری سے مراد جہاں بہت ساری اور چیزوں سے پرہیز اور احتیاط کرنے کا مزاج ہے، وہیں پہ اس تقوی کے اندر انسانوں کے حقوق جو ہیں ان کی تلفی، حق تلفی سے بچنے کی جو پرہیز ہے اسے بھی اپنی زندگی اور اپنے رویے میں شامل کرنا ہے. گویا اللہ کے نزدیک جو چند باتیں عام انسانوں میں سے کچھ لوگوں کو خاص کرتی ہیں، ان میں سے ایک بات یہ بھی ہے کہ انسانوں کے حوالے سے جو احتیاط ہے، اس کے حقوق کے حوالے سے، اس کی دل شکنی کے حوالے سے بہت احتیاط کے ساتھ معاملات کرے، اس کے اندر اپنی پرہیزگاری کا رویہ جو ہے اسے اختیار کرے. آپ یہ دیکھیں میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ جو ہے وہ دل آزاری ہے. اور پھر ساتھ وضاحت فرما دی کہ وہ دل آزاری خواہ کافر کی ہو خواہ مسلم کی ہو، یعنی خواہ وہ کلمہ گو جو آپ کو، جسے آپ اپنا شعوری طور پر اپنا بھائی سمجھتے ہیں، اپنا حصہ سمجھتے ہیں، اپنی کمیونٹی کا ایک پارٹ سمجھتے ہیں، خواہ اس کی دل آزاری ہو رہی ہو یا خواہ اس آدمی کی دل آزاری ہو رہی ہو جس کے ساتھ آپ کا نظریہ حیات نہیں ملتا، جس کے ساتھ آپ کی فکر کا، عقیدے کا نظام جو ہے وہ ایک جیسا نہیں ہے، اس کی بھی دل آزاری اللہ کے ہاں شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے. تو آپ تصور کیجئے کہ وہ رسول جو اس درجے کے اوپر، اور حضور نے فرمایا حجت الوداع کے بعد جب حضور طواف وداع فرما رہے تھے، خانہ کعبہ کے ارد گرد جو ہے وہ حضور طواف فرما رہے تھے، تو اپنی ناکہ مبارک سے حضور نیچے تشریف لائے. اصحاب رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب نے، ان کے جو دل تھے وہ آنکھیں بن کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناکہ مبارک کے ساتھ جڑنا شروع ہو گئی، حضور کی طرف دیکھنا شروع ہوئے. اور حضور نیچے تشریف لائے اور حضور نے کیا کہا اپنے ارد گرد رہنے والے محکوموں اور مظلوموں کا خیال رکھنا. کہا کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے ارد گرد کوئی ایسا شخص ہو جو اللہ کی بارگاہ میں اس حالت میں پہنچے کہ وہ تمہاری طرف سے اپنے دل میں کوئی شکوہ اور دکھ لے کر پہنچے اور وہ اللہ کی بارگاہ میں اپنی فریاد کرے. حضور نے فرمایا جس کا اس دنیا کے اندر کوئی فریاد سننے والا نہیں ہے، قیامت کے دن اس کی اس حق تلفی پر میں اللہ کی بارگاہ میں اس بندے کی طرف سے وکیل بن کر پیش ہوں گا.
تو آپ تصور کیجئے کہ ایک انسان کے لیے جو دوسرے انسان کے حقوق ہیں ان کی تفصیل تو اپنی یقیناً ہم گائے اسے کسی نہ کسی انداز میں بیان کرتے رہتے ہیں. اچھا ایک بڑی خوبصورت بات یہ ہے اسلام سے پہلے کی جتنے نظریے حیات ہیں ان سب کے اندر ہمیں ایک خوبصورت بات یہ نظر آتی ہے یقیناً سب نے ہمیں اپنے اپنے حقوق کے بارے میں تو یقیناً بتایا. آج ہم بھی اس دن کی مناسبت سے دنیا بھر میں انسانوں کے حقوق پر تو بات کرتے ہیں جو یقیناً بہت اہم ہے اور ہر زمانے میں اس پر بات ہونی چاہیے. لیکن میں یہ اس سے ایک درجہ آگے جا کے اس دین سے یہ سیکھا کہ یہ دین حقوق اور فرائض دونوں کا اتنا اعلیٰ امتزاج رکھتا ہے کہ جہاں اس نے انسانوں کے حقوق بیان کیے ہیں یعنی بطور انسان میرا جو معاشرے کے اندر حق ہے جہاں وہ مجھے بتایا اور اس کا شعور عطا کیا ہے اس سے ایک درجہ آگے بڑھ کر مجھے وہ فرائض بھی عطا کیے ہیں ان سے بھی آگاہی عطا کی ہے جو حقیقت میں تو میرے فرائض ہیں لیکن اگر تفصیل سے دیکھا جائے گہرائی کے ساتھ اس کو دیکھا جائے تو وہ کئی اور لوگوں کے حقوق ہیں. اور دین اسلام نے ایک ایسا خوبصورت نظام سماج کی بنیاد پہ ایسا خوبصورت اصول عطا کیا کہ یہ جو حقوق ہیں بنیادی طور پہ وہ میرے ہوں بطور انسان میرے حقوق ہوں بطور والدین میرے حقوق ہوں بطور اولاد میرے حقوق ہوں یا معاشرے کی کسی اور حیثیت میں میرے کسی بھی درجے کے دوسرے انسانوں پر جو حقوق ہیں اگر ہم تفصیل سے دیکھیں تو وہ کسی نہ کسی درجے پر باقی سب لوگوں کے فرائض ہیں. تو مجھے اگر میرے فرائض سے باخبر کر دیا جائے یعنی یقیناً یہ جو دنیا بھر میں حقوق کی بات ہو رہی ہے اس سے کون ذی شعور اس کی اہمیت سے انکار کر سکتے ہیں. اس پہ بہت کثرت سے تفصیل کے ساتھ اور ٹھنڈے دل کے ساتھ بات کی جانی چاہیے اور اسے کنفیوز کیے بغیر بات کی جانی چاہیے. لیکن معاشرے کے اندر یہ جو حقوق کی دینے کا عمل ہے یہ بہت زیادہ آسان ہو جائے اور یہ جو حقوق کی بنیاد پر ایک دوسرے کی دل آزاری ہوتی ہے حق تلفی ہوتی ہے اس سے بچا جا سکتا ہے اگر ایک درجے کے اوپر ان حقوق کے ساتھ ساتھ جو میرے فرائض ہیں ان سے بھی مجھے آگاہ کر دیا جائے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کسی نہ کسی درجے کے اوپر ہماری زندگیوں کے اندر جب مجھے حقوق کا اندازہ ہونا فرائض کا اندازہ ہونا شروع ہو جائے گا تو الٹیمیٹلی مجھ پر موجود جو فرائض ہیں وہ دوسرے انسانوں کے حقوق ہیں. تو جب میں بجائے اس کے کہ میں بہت زیادہ اپنے حقوق صرف اپنے حقائق پہ بات کروں اپنے حقائق کے لیے بات کرنا بھی سنت عمل ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تائید اور تحسین فرمائی ہے. لیکن اس کے ساتھ ہی ایک درجہ آگے جاتے ہوئے اگر معاشرے میں اس مسئلے کو مستقل بنیادوں پر حل کرنا ہے تو اس کا حتمی حل یہ ہے کہ میں فرائض کی ذیل میں جو چیزیں میری ذمہ داریوں کا حصہ ہے میں انہیں پورا کرنا شروع کر دوں تو آٹومیٹیکلی میرے ارد گرد کے جو لوگ ہیں ان کے جو حقوق ہیں وہ پورے ہونا شروع ہو جائیں گے اور معاشرہ یہ جو ایک ناموری اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو بنیادی حقوق اس دین کی شکل میں ہمیں دی ہیں اگر اسے بہت تفصیل اور بہت مختصر انداز میں اور براہ راست بات کریں تو 4-5 بنیادی اس کی جو ہے نا حیثیتیں ہیں. مثلا سب سے پہلا حق جو اس دین نے ہمیں عطا کیا وہ زندہ رہنے کا حق عطا کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قرآن حکیم سے بھی ہم تک یہ پیغام پہنچا کہ ایک انسان کی جان لینا جو ہے وہ گویا پوری انسانیت کی جان لینا ہے. یعنی ایک آدمی جو ظاہری طور پر کسی کے ہاتھ اتنا محکوم ہے مجبور ہے لاچار ہے اور معاشرے میں اس طرح کی اس کی کوئی بہت زیادہ حیثیت موجود نہیں ہے اس کے باوجود معاشرے کے اندر جس سماج میں وہ رہ رہا ہے شاید اس میں اس کی وہ حیثیت اور موجود نہ ہو اس کے رشتوں کے نظام میں اس کے ارد گرد کی جو دنیا ہے اس میں شاید اس کے لیے کوئی اہمیت نہ ہو لیکن اللہ کی نگاہ میں اس ایک آدمی کے زندہ رہنے کی اہمیت اتنی ہے کہ قرآن حکیم یہ ہمیں بتاتا ہے کہ کسی ایک شخص کی زندگی کو لینا گویا پوری انسانیت کی زندگی کو لینے کے مترادف ہے اور اس کے ساتھ ہی پھر دوسری بشارت یہ بتائی جا رہی ہے کہ کسی ایک کی جان کو بچانا گویا پوری انسانیت کو بچانا. تو پہلا حق جو اسلام ہمیں دیتا ہے وہ یہ ہے. اور پھر اگلے درجے پر جو بہت ہی بنیادی حق ہے وہ ہے اکرام کا بنیادی احترام کا. بطور انسان جو احترام ہے جناب حضرت لال شہباز سرکار اپنی کتاب میں لکھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ایک ایسی اللہ کی مخلوق جس کا حلیہ انسانوں جیسا ہے جو دور سے آپ کو انسان نظر آ رہا ہے کسی سفر میں فرمایا بغیر اس سے بات چیت کیے بغیر کسی سبب کے 1000 سال تک اس کا اکرام آپ پر واجب ہے اور یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ اللہ کے کسی بندے سے ملیں اور اس کی کوئی نہ کوئی خوبی آپ کو متاثر نہ کرے آپ کو اپنی طرف متوجہ نہ کرے. اور پھر تیسرے درجے کے اوپر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام سے ہم تک بات پہنچی ہے وہ یہ ہے کہ مساوات عدل قائم کرنا. یہ ایک ایسی خوبی ہے کہ یہ معاشرے کے اندر سے گلوں کو ختم کرتی ہے شکووں کو ختم کرتی ہے جو دلوں میں آنے والا میل ہے اس کو دور کرتی ہے. کسی معاشرے کے اندر اگر مساوات کا نظام قائم کر دیا جائے تو انسانوں کو ان کی صلاحیت کے ساتھ قبول کیا جانا شروع ہو جائے
تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ معاشرے کے اندر حقیقی بنیادوں پر یہ جو حقوق اور فرائض کا یہ جو ایک خوبصورت امتزاج ہے یہ بھی قائم ہو جائے گا اور معاشرہ حقیقی معنوں میں وہ آسان تکلیم کے درجے پہ پہنچنا شروع ہو خود جائے گا. ہی ٹھیک ہو جائے گا. یہ بھی ایک بہت وسیع ٹاپک ہے جس کے اوپر بات کرنے کی ہمیں اشد ضرورت ہے. آج کچھ ٹاپکس پہ ہم نے بات کی ہے. معروف سیریس اسکالر ڈاکٹر پیر طارق شریف زادہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا کہ آپ یہاں پر آئے. اور جاتے جاتے محمد عثمان سے ہم ایک اور کلام سنیں گے. عثمان ایک اور کلام. مجھ خطا کار سا انسان مدینے میں رہے مجھ خطا کار سا انسان مدینے میں رہے بن کے سرکار کا مہمان مدینے میں رہے یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات یاد آتی ہے مجھے اہل مدینہ کی وہ بات کہ زندہ رہنا ہو تو ویلکم بیک ٹو جاگو لاہور. جناب سیگمنٹ ہے ہمارا خواتین کے حوالے سے اور آج بھی جناب ہم اس سیگمنٹ میں ایسی دو باصلاحیت خواتین سے آپ کی ملاقات کروائیں گے. اور جس طرح کل بھی ہم بات کر رہے تھے کہ خواتین کا کردار بڑا ہی اہم ہے ہماری معیشت میں, ہماری ترقی میں بڑا اہم کردار ادا کرتی ہیں. ہم وہ چاہے گھر پر بیٹھ کے ہم لوگ اپنا اسٹارٹ اپ اسٹارٹ کریں یا باہر نکل کے جابس کر رہی ہوں, ایک بہت اہم رول پلے ہوتا ہے خواتین کے حوالے سے. تو جناب انٹرپرینورشپ کے حوالے سے تو ہم نے بہت زیادہ شوز بھی کیے ہیں, بات بھی کی ہے کہ انٹرپرینورشپ ہوتی کیا ہے, لیکن آج ہم ایک نئی ٹرم کے بارے میں بات کریں گے فیمپرینیور کے حوالے سے. اس میں جناب زیادہ تر آپ کو خواتین کام کرتی ہوئے ملیں گی. اگر وہ اسٹارٹ اپ بھی اسٹارٹ کرتی تو ان میں بھی آپ کو صرف خواتین ہی جو اسٹاف ہوگا وہ کام کرتا ہوا ملے گا. تو ایک نئی ٹرم ایجاد کی گئی ہے خواتین کے حوالے سے, فیمپرینیور کے حوالے سے. تو آج بھی دو ایسے ہی انٹرپرینورز ہیں, ایسے ہی ایکسپرٹس ہیں جن سے آپ کی میں نے ملاقات کرانی ہے. عائشہ راؤ ہمارے ساتھ موجود ہیں جو ایک ڈیجیٹل مارکیٹنگ ایجنسی رن کر رہی ہیں. 80% خواتین وہاں پر کام کرتی ہے, 80% جو ان کا اسٹاف ہے وہ خواتین پر مشتمل ہے. اور اس کے ساتھ سائمہ عارف ہمارے ساتھ آج موجود ہیں, ہینڈی کرافٹ ایکسپرٹ ہیں. وہ بھی اپنی ایک ایجنسی رن کر رہی ہیں جہاں پر ہینڈی کرافٹ کے حوالے سے کام کیا جاتا ہے, ڈیجیٹل مارکیٹنگ کے حوالے سے کام کیا جاتا ہے. وہاں پر بھی زیادہ تر جو خواتین ہی آپ کو کام کرتی ہوئی ملیں گی. تو ان سے بات کرتے ہیں, ان کی جرنی جاننے کی کوشش کرتے ہیں. خواتین کو جب وہ اسٹارٹ اپ اپنا اسٹارٹ کرتی ہیں, اپنا بزنس اسٹارٹ کرنے کی کوشش کرتی ہیں, تو کیا کیا ہرڈلز آتی ہیں, کتنی ایکسیپٹنس ہوتی ہے معاشرے میں, اور کس طرح ایک دوسرے کو بوسٹ اپ کیا جاتا ہے, اس حوالے سے بھی بات کریں گے. تو دونوں کو ویلکم کہتے ہیں. سائمہ آپ کو بھی ویلکم کہتی ہوں جاگو لاہور میں, اور عائشہ آپ کو بھی ویلکم کہتی ہوں جاگو لاہور میں. کیسی ہیں آپ دونوں, ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ کا شکر ہے. اچھا جی سائمہ آپ ہی سے اسٹارٹ کروں گی. بتائیے مجھے کیسے آپ کی یہ جرنی اسٹارٹ ہوئی, کتنے سال ہو گئے ہیں اس چیز کو لے کر چلتے ہوئے؟ پہلے تو بہت بہت شکریہ آپ نے مجھے بلایا. دوسری بات یہ ہے کہ میں نے 2019 سے اسٹارٹ کیا تھا. اچھا. اور پہلے صرف ہوم ڈیکور اپنے گھر کی حد تک تھا کہ اپنے گھر کو سجا لیا, کوئی چیز بنا لی تو چلو کوئی آ گیا اس نے تعریف کر دی. پھر وہ آہستہ آہستہ تھوڑا ذرا ایکسپوئر بڑا انسٹاگرام کی طرف زیادہ ہوا, تو پھر میں نے اپنے پیجز بنائے اور پھر میں نے آن لائن کام شروع کیا. اور آن لائن کام جب شروع کیا تو اس کے ساتھ ہی پھر میں نے ایگزیبیشنس میں بھی پارٹیسپیٹ کیا. اور پھر میرے ہینڈی کرافٹس جب پسند آنے لگے تو پھر ارننگ سٹارٹ ہو گئی. تو پھر پیسے کس کو برے لگتے ہیں. بالکل ایسے ہی. ہاں
تو وہ پھر بس, لیکن بیچ میں تھوڑا سا ایک آیا گیپ کہ کووڈ آ گیا اینڈ دیٹ ہیز رونڈ ایوری تھنگ. تو وہ پھر اس میں میرے کام کو فرق پڑا, کیونکہ ہینڈی کرافٹ ایک ایسی چیز ہے کہ جو آپ کے کوئی وہ بریڈ اینڈ بٹر تو نہیں ہے. بالکل, تو وہ کوئی آپ کی, وہ تو ایک آپ کا شوق ہے. تو وہ پھر اس وقت تو لوگوں کو اپنی پڑی ہوئی تھی, تو وہ میرے پھر بزنس پہ بھی افیکٹ ہوا. تو لیکن یہ کہ اس کے جیسے ہی کووڈ ختم ہوا تو پھر مجھے تھوڑی اپرچونیٹیز ملی, تو پھر میں نے اپنی ایجوکیشن پہ بھی توجہ دی. تو پھر میں نے کہا کہ اگر بزنس کرنا ہے تو لیٹس ڈو اٹ ان اے پراپر وے, طور پر اس کو لے کر چلنا چاہیے. ٹھیک ہے عائشہ, آپ سے جاننا چاہوں گی آپ کی جرنی کے بارے میں, کیسے آپ نے اسٹارٹ کیا, کس طرح انٹرپرینورشپ کی طرف آئی ہیں آپ؟ بیسیکلی اگر انٹرپرینورشپ کی بات کی جائے تو میرے خیال سے شروع سے ہیڈ دیٹ انٹرپرینور اسٹریک ان می. آئی واز اے فیشن ڈیزائن گریجویٹ بیکن ہاؤس یونیورسٹی سے, اور وہاں سے پہلے میرا ڈیزائن ریلیٹڈ میں نے اپنا ایک اسٹارٹ اپ اسٹارٹ کیا تھا وچ واز بیسکلی مور اباؤٹ لائک کلودنگ. اس میں نے اپنی لان لانچ کیا, ڈیڈ لائک ملٹیپل تھنگس. لیکن دین کووڈ کیم اینڈ دیٹ واز دا ٹائم وین یو نو اونلی دا بزنسز ود لائک ویری ہیوج فنڈنگز دے ور یو نو دے ور گوئنگ ٹو سروائیو. اینڈ ایٹ دیٹ ٹائم آل دا برانڈز وہ سب کے سب ڈیجیٹلی شفٹ ہو رہے تھے. تو آئی سو این اپرچونیٹی دیر کہ دس از مائی ٹائم, دس از واٹ آئی نو. اینڈ ڈیو ٹو بینگ ان دا فیشن انڈسٹری فار اے ویری لانگ ٹائم, میری بہت زیادہ ایک آلریڈی پی آر اسٹیبلش ہو چکی تھی. تو آئی اسٹارٹڈ آف وتھ پی آر سوللی, کہ آئی ہیڈ لائک لاٹ آف انفلوئنسرز جنہیں میں جانتی تھی, بہت سارے سیلیبریٹیز اور ماڈلس کو جانتی تھی. اور اس کے بعد میں نے ڈفرینٹ برانڈس کو پچ کرنا اسٹارٹ کر دیا. پہلے میں نے ایک فری لانس بیسس کے اوپر کیا, اور جب میرا پورٹ فولیو گرو کرنا شروع ہوا تو فائنلی اسٹیبلش مائی آفس ان وائی بلاک ڈی ایچ اے. دین لائک آئی گاٹ لائک لاٹ آف کلائنٹس اس کے بعد میں. اور ریسنٹلی ابھی بھی جو کٹن کابولی کی جتنی ایونٹ ہوا ہے, اس کی جتنی کمرشلز چل رہی ہیں, وہ سب کی سب میری ایجنسی رن کر رہی ہے. اس کے علاوہ ڈفرینٹ برانڈس کو آپ کیٹر کرتی ہیں, فیشن برانڈس, انٹیریئر برانڈس, ریل اسٹیٹ, دیر آر لاٹ آف تھنگز دیٹ وی ڈو ان مائی ایجنسی. اور جس طرح میں نے بتایا کہ 80% جہاں آپ کی ایجنسی کا جو اسٹاف ہے وہ خواتین وہاں پہ ویمنز ہیں, تو یہ آپ نے کس طرح مطلب سوچا کہ اچھا مجھے زیادہ تر جو خواتین ہی چاہیے, ان میں پوٹینشیل زیادہ ہوتا ہے, ملٹی ٹاسکنگ ہوتی ہے, اس لیے پوٹینشیل ڈیفینیٹلی زیادہ ہوتا ہے. میں کبھی ڈسکریمنیٹ نہیں کرتی, لیکن دا تھنگ از کہ ہمارے معاشرے میں خواتین کو جس طریقے سے میں چاہتی ہوں کہ انہیں گرو کرنا چاہیے, ایک انسان کے سیلف سفیشینٹ ہونے سے وہ بہت ایک انڈیپینڈنس اس کو ملتی ہے. بالکل. تو اف آئی ایم اے وومن رننگ دا بزنس, دین وائی وونٹ آئی ٹیک وومن آن بورڈ فار دس. So that was the thought behind it, to grow like together, to actually empower women through this way. Exactly. یہ بڑا اچھا ایک موٹو ہوتا ہے, ایک آپ کا مقصد ہوتا ہے کہ اگر آپ تو گرو کر رہے ہیں, لیکن آپ کے ساتھ ساتھ جو باقی منسلک خواتین ہیں اگر آپ ان کو بھی پش کر رہے ہیں تو یہ بڑی اچھی چیز ہوتی ہے کہ اکٹھے گرو کرنا چاہیے. اچھا سائمہ, آپ کے جو ایجنسی ہے یا آپ کے ساتھ کتنی خواتین منسلک ہیں, کتنا کام کر رہی ہیں وہ؟ بیسیکلی اٹس ناٹ کائنڈ آف ایجنسی. اچھا, وہ ایک الگ ڈومین ہے. وہ میں تھوڑا سا جس طرح انہوں نے بتایا انٹرپرینورشپ کے لیے کہ ویمن امپاورمنٹ کتنی ضروری ہے, تو اس کے لیے میں نے ایک ایسا پلیٹ فارم دیا ہے کہ جس میں ایپک ایگزیبیشن کے نام سے فرسٹ ٹائم آن لائن ایکسپو کا ہم نے کانسیپٹ دیا. اچھا, اور اس میں میرے ساتھ ایک چھوٹی سی میری ٹیم ہے جس میں ہم صرف ویمن امپاورمنٹ پہ کام کر رہے ہیں. اس میں یہ ہے کہ جیسے مجھے تو آپ کا پلیٹ فارم مل گیا, ایک بڑا پلیٹ فارم ہے, میں آ گئی ہوں, لیکن بہت ساری ایسی لڑکیاں ہیں جن کے پاس اتنا ٹیلنٹ ہے لیکن ان کے پاس کوئی جگہ ہی نہیں ہوتی, کیسے وہ اپنے آپ کو ایکسپوز کریں, دکھائیں کیسے اپنا ٹیلنٹ. اس کے لیے پھر ہم نے یہ کیا کہ ایک چھوٹا سا پلیٹ فارم بنایا. اچھا, اس کو آپ ایجنسی ہیں. میرے بیسیکلی ایک میرا برانڈ ہے چھوٹا سا, اس کا نام ہے سیمیز کٹو کلیکشن. اس پہ میرے ہینڈی کرافٹس اور ویڈنگ ایکسیسریز میں زیادہ ڈیل کرتی ہوں, جس میں ویڈنگ ایکسیسریز آپ کو پتہ ہے مہندی کے تھال, دودھ پلائی کے گلاس اور دوپٹہ اور یہ وہ جو بھی ہے, اور وہ ہم تو یہ سارا کچھ آپ اکیلی کرتی ہیں؟ نہیں, میرے پاس چھوٹی سی ایک ٹیم ہے. کچھ تو میری ایک فرینڈ ہے, وہ گجرانوالہ میں رہتی ہیں, جویریہ بٹ, ان کے ساتھ مل کے میں کام کرتی ہوں. وہ وہاں کے جو ہمارے کلائنٹس ہیں ان کو دیکھتی ہیں, جو گجرانوالہ کے ارد گرد کے لوگ ہیں, وہاں سے کوئی آرڈر ہے تو وہ دیکھتی ہیں, اور جو لاہور اور اس کے ارد گرد ہے وہ میں دیکھتی ہوں. اور جو میرے پاس تھوڑے سے آرٹیزنز ہیں اور ورکرز ہیں, وہ اپنے گھروں میں بیٹھ کے کام کر رہے ہیں. میرے پاس کوئی پروڈکشن ہاؤس نہیں ہے ابھی, کوئی میرے پاس ابھی ورک شاپ نہیں ہے. اینڈ جس کو آپ کو پتہ ہے کہ آئی ایم اے اسٹارٹ اپ, تو اس میں یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے سیڈ کیپٹل کاؤنٹس اے لاٹ. آپ کے پاس اگر سیڈ کیپٹل ہی نہیں ہے تو ہماری بچی آگے کیسے ہیں, مجھے بتائیں. یہ بچی شی از فرام BNU, تو شی مسٹ بی بلانگس ٹو اے ویل اسٹیبلشڈ فیملی, شی کین ڈو اٹ. لیکن بہت ساری بچیاں ایسی ہیں جو گراس روٹ لیول پہ اینڈ دے آر ویری ٹیلنٹڈ, لیکن ان کے پاس سیڈ فنڈنگ ہی نہیں ہے, سیڈ کیپٹل ہی نہیں ہے.
تو اس کے لیے پھر یہ ہے کہ میری ابھی تک یہ ہے کہ میں اپنے کام سے ہٹ کے میں ان کے لیے بھی ایفرٹس کرنے کی کوشش کر رہی ہوں گورنمنٹ لیول پہ. لیکن سائمہ یہاں پہ شاید تھوڑا سا میرا جو پوائنٹ آف ویو ہے آپ سے تھوڑا سا چینج ہو, مطلب سب کی اپنی اپنی رائے ہوتی ہے. مطلب یہ جو آن لائن ارننگ کا جو ایک ہمارے اوپر ایک جنون آیا ہے نا جب سے, اس میں ہمیں نہ ڈگری کی ضرورت پڑتی ہے نہ ہی ہمیں کچھ ایکسپیرینس کی ضرورت پڑتی ہے, ہمیں اسکلس کی ضرورت پڑتی ہے. ہمیں پیسوں کی ضرورت بھی نہیں اتنی پڑتی جتنی ہمیں اسکلس کی ضرورت پڑتی ہے کہ آپ اگر اسکلڈ ہوں گے کسی بھی چیز میں تو آپ کو اچھی سروسز بھی آپ دے سکتے ہیں, آپ کچھ اور بھی کر سکتے ہیں. تو میرے خیال سے یہ اس کی اویئرنیس بھی زیادہ سے زیادہ دینا بہت زیادہ ضروری ہے کہ اتنی ارننگ کی اتنی انویسٹمنٹ کی ضرورت نہیں ہوتی جتنی آپ کو اسکلس کی ضرورت ہے. اچھا اس میں میں تھوڑا سا آپ کو بتاؤں منیبہ کہ میرے پاس بھی کوئی اتنی اسکل نہیں تھی, میں نے بھی یوٹیوب سے آپ نے اپنے آپ کو پالش کیا نا. لیکن میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اب یہاں پر تھوڑا سا اپنی گورنمنٹ کو ہمیں دینا چاہیے, کریڈٹ دینا چاہیے. اس میں یہ ہے کہ میں نے پچھلے سال آن لائن ایک فارم دیکھا, اس میں ویمن ریسورس سینٹر کا ذکر تھا. اچھا. WRCI MM عالم روڈ پہ. میں نے فارم فل کر دیا, میں نے کہا یہ انہوں نے کوئی کام نہیں کرنا, کیا حرج ہے اگر اپلائی کر دیں. اس میں انہوں نے اتنا لکھا ہوا تھا کہ ہم یہ بھی کرواتے ہیں, ہم وہ بھی کرواتے ہیں. تو وہ کروایا انہوں نے کروایا. 4 مہینے میں انہوں نے ہمیں فائنینشیل مینجمنٹ سکھائی. کیا بات ہے, پھر تو بہت اچھی چیز ہے. اور آپ کہہ رہی ہیں یہ دیکھیں نا اب نکل آیا نا, یہ ایک وے نکل آیا کہ آپ اگر کرنے والے ہوتے ہیں تو پھر بہت سارے ویز نکل آتے ہیں اور آپ اس سے ان کے تھرو سیکھ سکتے ہیں. اچھا عائشہ آپ سے جاننا چاہوں گی, آپ کس طرح کہیں گی کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ کی طرف آپ آئیں, اس کو سیکھنے کے لیے کیا کیا ویز ہم لوگ استعمال کر سکتے ہیں, اور جو لوگ ابھی آنا چاہتے ہیں اس چیز میں اس فیلڈ میں تو انہیں کیا کیا چیزیں چاہیے؟ دیکھیں جہاں سے ہم بات کرتے ہیں انفلیشن کی بات کرتے ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ کووڈ نے ایک بہت بڑا کرائسس جو ہے وہ کاز کیا, ایٹ دا ویری سیم ٹائم اگر دیکھا جائے تو دا ادر ہاف گلاس از فلڈ, وہاں سے بہت ساری اپرچونیٹیز بھی گرو ہوئی ہیں. جہاں خواتین باہر جا کے کام نہیں کر سکتی تھی, بہت کو پرمیشن ایشوز ہوتے ہیں, بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں, کسی کو ہوتا ہے کہ پتہ نہیں انوائرمنٹ سیف ہوگا کہ نہیں ہوگا, which is usually that's the scenario کہ people are not very comfortable sending their daughters out. تو at that time وہ آن لائن اپنے اسکلس کو پالش کر سکتی ہیں, they can learn, they can grow a lot. اور اگر میں اپنی ایجنسی کی بات کروں تو I have another wing جس کے اندر ہم لوگ ایسی خواتین جن کو کوئی سپورٹ کرنے والا نہیں ہوتا, جن کے گھر میں کوئی میل ممبر نہیں ہوتا, ہم ان کے بزنسز ڈیجیٹلی اسٹیبلش کروا کے دیتے ہیں اینڈ وی ڈونٹ چارج اینی تھنگ فرام دیم. اور آل دا منی دیٹ وی آر میکنگ فرام دا ریناؤنڈ برانڈ, جیسے انجن پاکستان میرا کلائنٹ ہے, کراس کلچر میرا کلائنٹ ہے, ایسے مطلب ملٹیپل برانڈز جو ہیں, ہم لوگ ان سے ان کی انکم کے تھرو سے ہم لوگ ان لوگوں کو گرو کرنے کا ایک چانس دے رہے ہیں. اسٹارٹ اپ جو ہے وہ اسٹارٹ کریں, ان کا اسٹارٹ اپ, ان کو ایک بیسک گرومنگ یہاں سے مل جاتی ہے. لیکن ان کو کیا پھر آپ اسکلز سکھاتے ہیں یا کیا کرتے ہیں؟ ہم لوگ ان کو ایکچولی لیٹس سے کہ ا پرسن ہیز اے پروڈکٹ, لیٹس سے کہ کوئی ان کی ڈیکور پیس ہے یا کوئی بھی چیز ہے, اب اس کو نہیں پتا کہ اس نے آن لائن وہ پیسے کیسے کما سکتا ہے, تو ہم ان کو ای کامرس سیٹ اپ پراپر ان کا اسٹیبلش کروا کے دیں گے. ہم ان کو سروسز فری آف کاسٹ پرووائڈ کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ لیٹس سے کہ ان کو کسی انفلوئنسر کو کسی کو گیو اوے بھیج دیا جس سے ان کو ایکچولی میں بزنس آ گیا, کسی کو گائیڈ کر دیا, بیکاز وی ڈو ہیو اے لاٹ آف لنکس اسٹیبلش. تو دس از ہاؤ وی آر ایکچولی ہیلپنگ دیم آؤٹ. اینڈ آئی تھنک میں بار بار ہمیشہ اسی بات پہ بہت فوکس کرتی ہوں کہ ایک سیلف سفیشینسی آپ کو انڈیپینڈنس کی طرف لے کے جاتی ہے, اور جب تک آپ سیلف سفیشینٹ نہیں ہو سکتے آپ کبھی بھی ٹرو میننگس کے اندر امپاور اور انڈیپینڈنٹ نہیں ہو سکتے. بالکل ایسے ایگزیکٹلی. اچھا سائمہ, زندگی میں ایک ایسا بھی مطلب ہم جب بزنس اسٹارٹ کرتے ہیں تو یہ نہیں ہوتا کہ راتوں رات ہم ترقی کر لیتے ہیں, کبھی کئی ہرڈلز آتی ہیں, کئی مشکلات آتی ہیں جن کو پار کر کے ہمیں آگے بڑھنا پڑتا ہے. تو آپ کے ساتھ بھی ایسی چیزیں ہوئی, ایسے کسی نے تنقید کی یا ہرڈلز آئیں, مشکلات آئیں جن کو پار کر کے اب آپ یہاں پر آج بیٹھی ہوئی ہیں؟ ہاں کیوں نہیں آئی, بالکل آئی. سب سے پہلے تو آپ کی فیملی آپ کو سیریسلی لیتی. تو اگر آپ ایک ہاؤس وائف ہیں, جیسے میں میرڈ ہوں, میرے بچے ہیں, تو جب میں ایون کوئی کام کرنے کا بھی سوچتی تھی تو میں کہتی تھی میں پڑھنا چاہتی ہوں یا میں کام کرنا چاہتی ہوں, مجھے جاب چاہیے, تو میرے بھائی کہہ دیتے تھے تم صرف آٹا گوندو, تم اور کچھ نہیں کر سکتے. تو اب یہ دیکھیں, یہ وہ ایک فنی وے میں بات ہوتی ہے, بٹ دیٹس ناٹ ہلیریس ایٹ آل. آپ کے دل کو لگتی ہے یہ بات, تو آئی ٹک اٹ ایز اے چیلنج. میں نے کہا یہ کون سی بات ہے, میں کر کے دکھاؤں گی. اب یہ کوئی مجھے یہ کہے گا اس ایج میں آپ پڑھ نہیں سکتے, آپ کے بڑے بچے ہیں آپ پڑھ نہیں سکتے, یہ نہیں ہو سکتا. تو پھر یہ ہے کہ باقی ہرڈلز یہی ہوتی ہیں زیادہ سے زیادہ. کیا آپ اگر آپ کے ہسبینڈ سپورٹیو ہیں, آپ کے ان لاز سپورٹیو ہیں, آپ کے بچے سپورٹیو ہیں, تو پھر آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. کچھ بھی کر سکتے ہیں. آپ کا سپورٹ سسٹم ہو نا تو آپ پھر کچھ بھی کر سکتے ہیں زندگی میں. بالکل ایسی ہرڈلز آتی ہیں, لیکن زیادہ ہرڈلز جو ہے نا وہ یہی ہوتی ہیں کہ آپ کو ٹانٹ بہت کیا جاتا ہے کہ تم کیا کما سکتی ہو. اور اب جب آپ ایک سٹیج پہ پہنچ جاتے ہیں تو پھر آپ کا کمپیریزن سٹارٹ ہو جاتا ہے, کتنا کما لیتی ہو,
कितना कर सकती फिर हो। मिसालें भी दी जाती है, अच्छा देखो उसने कर ली है ना, अब तुम भी कर सकते हो, मतलब अपने घरों में फिर आपकी मिसालें दी जाती है, तो ये हर जगह होता है। That's a nice part of it. तो ये अभी कितने ऑर्डर्स आ जाते हैं आपको इस चीज़ के? ये डिपेंड करता है कि मैं खुद कितनी एफर्ट करती हूँ, क्योंकि आपको पता है ई कॉमर्स और डिजिटल मार्केटिंग का दौर है, तो उसके ऊपर आप कितनी एफर्ट करते हैं, फिर आपने यहाँ भी टांगे फंसाई हैं, वहाँ भी फंसाई हैं। अब मेरा थोड़ा सा एंटरप्रेन्योरशिप ट्रेनिंग की तरफ भी है, थोड़ा सा मैंने 2-4 ट्रेनिंग्स भी दी हैं, तो उस पर भी है। लेकिन आपने ऑर्डर्स की बात की है, तो ऑर्डर्स कोई 4 से 5 मुझे आ जाते हैं, और अच्छे बड़े लेवल के। जैसे आजकल वेडिंग सीजन है, तो दिसंबर में बहुत शादियाँ हो रही हैं, मैं बहुत बिजी हूँ आजकल, मुझे ऑर्डर्स आए हुए हैं तो वो मैं कर रही हूँ। बाकी ये है कि ऑन एंड ऑफ आते रहते हैं ऑर्डर्स। एग्जीबिशंस में भी हम पार्टिसिपेट करते हैं, तो मेरा ब्रांड वहाँ भी जाता है, हम लोग अपना स्टॉल्स वगैरह लेके, तो फिर वहाँ पर भी बिजनेस हमारा चलता रहता है। अच्छा आयशा, मुझे बताइए, जिस तरह इन्होंने अपना स्टार्टअप स्टार्ट किया, इनके प्रोडक्ट्स भी हैं, लेकिन इसको डिजिटलाइज करना, क्योंकि डिजिटलाइजेशन का दौर है, डिजिटल मार्केटिंग करना फिर उसकी कितनी अहम ज़रूरत बन जाती है? बहुत ज़रूरी है। जैसे देखिए, अगर ये भी अपना बिजनेस रन कर रही है तो शी हैज़ अ सोशल मीडिया प्रेजेंस। इनका इंस्टाग्राम पे भी अकाउंट होगा, फेसबुक पे भी पेज बनाया होगा, डिफरेंट ग्रुप्स भी ज्वाइन किए होंगे। तो एक्चुअली आजकल सबकी सब खवातीन भी, क्योंकि वो जो टाइम हमने कोविड का देख लिया ना, कि घर से, घर की कन्वीनियंस से हम लोग सब मंगवा लेते थे, तो लोगों ने ओवर द टाइम प्रेफर करना शुरू कर दिया कि अच्छा चलो हम अपने काम करें, साथ साथ हम लोग ऑनलाइन ही ऑर्डर कर देंगे। तो इट इज़ वे मोर कन्वीनियंट कि घर बैठे बैठाए आपकी चीज़ आ जाती है। तो आई थिंक डिजिटल मार्केटिंग, PR, ऑल द सोशल मीडिया मार्केटिंग, इट इज़ द इंटेग्रल पार्ट ऑफ एनी बिजनेस दीज डेज, बैकबोन किसी भी बिजनेस की। हाँ एग्जैक्टली, मतलब इसके ऊपर हमें अब शिफ्ट होना पड़ेगा। बिल्कुल, जो लोग शिफ्ट नहीं हो रहे हैं तो फिर उन्हें फिर सफ़र करना पड़ता है। डेफिनेटली दे हैव टू सफ़र बिग लॉसेस, क्योंकि अगर आप जैसे आई हैव लाइक सेवरल रिनाउंड ब्रांड्स एज माई क्लाइंट्स, तो उनकी यूजुअली उनकी ऑफलाइन सेल से ज़्यादा उनकी ऑनलाइन सेल ज़्यादा है। लोगों का फुटफॉल पहले जैसा नहीं रहा। व्हेन यू गो टू डिफरेंट मॉल्स, यू गो टू डिफरेंट शॉप्स, तो वो बात पहले जैसी नहीं है अब। तो जो आपको देख रही हैं आयशा, जो ख़वातीन घर पर हमें देख रही हैं, उन्हें क्या कहेंगी कि किस तरह वो अपने अंदर जो छुपे हुई सलाहियतें होती हैं, छुपी हुई जो चीज़ें होती हैं, उनको किस तरह पॉलिश कर सकती है? सबसे पहले तो उसको किस तरह वो जान सकती हैं कि हम क्या करें? हमेशा मैं इस चीज़ में बिलीव करती हूँ कि हर इंसान के अंदर कोई ना कोई ऐसी खूबी, ऐसी खासियत लाजमी होती है जो कि ओवर द टाइम वो रियलाइज़ ज़रूर कर जाता है। तो सबसे पहले इंट्रोस्पेक्शन बहुत ज़रूरी है कि अपने अंदर देखें कि आप कर क्या सकते हैं। चाहे वो कोई छोटी सी चीज़ है, जैसे किसी को ऐसे कोई हेयर ऑयल बनाने आ सकते हैं जो कि किसी और को नहीं आते, किसी को कोई स्किन केयर की कोई चीज़ बनानी आ सकती है, कोई हैंडी क्राफ्ट्स में होता है। छोटी से छोटी या बड़ी से बड़ी चीज़, पहले उसको देखें, उसके बाद देखें अपना प्राइस पॉइंट मार्केट के साथ में कंपेयर करें कि आपकी जो प्रोडक्ट है क्या उसकी ब्रांडिंग, लेबलिंग इतनी अच्छी है, क्योंकि मार्केट में हर बिजनेस का कंपैटिटर आज अवेलेबल है। तो उसके बाद वंस यू कम अप विद अ प्रोडक्ट, आपने अपना प्राइस पॉइंट सेट कर लिया, उसके बाद में यू हैव टू सी कि आपको इसको मार्केट किस तरीके से करना है। अच्छा, तो आप चाहे उसको आप किसी डिफरेंट मल्टी ब्रांड स्टोर्स पे रखवा सकते हैं, चाहे उसको सोनली ऑनलाइन भी करेंगे तो आपका बिजनेस ज़रूर चलेगा। मैं हर किसी को कहती हूँ कि फोकस करें ऑनलाइन पे। आजकल बहुत कम इन्वेस्टमेंट से आप बहुत ज़्यादा कारोबार कर सकते हैं। ठीक है जी, जनाब हमारे साथ साइमा आरिफ, आयशा राव मौजूद थी, और दोनों ही एंटरप्रेन्योर हैं और ख़वातीन के हवाले से ख़ास तौर पर काम कर रही हैं। साइमा, आपका भी बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच आने के लिए। आयशा, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग। और जनाब, ये वो बाहिम्मत ख़वातीन थी जो अपना किरदार, अपनी ड्यूटी निभा रही हैं और ख़वातीन को बूस्ट कर रही हैं और माशरे का हिस्सा और अच्छे तरीके से मुस्बत किरदार जो है अपना अदा कर रही हैं। उम्मीद करती हूँ कि आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। मुझे अब आप इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।